السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے حضرت, دیکھیے حاضرین, آج جو ہے الحمدللہ عزوجل ہم میدان عرفات میں حاضر ہیں. آپ اپنے ارد گرد دیکھ سکتے ہیں کہ ہم میدان عرفات میں ہیں. یہ سارا کا سارا میدان عرفات ہے, اور پیچھے جو آپ پہاڑ دیکھ رہے ہیں وہ جو پہاڑ ہے وہ اسے جبل رحمت کہتے ہیں, جہاں پہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی تھی, اور ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعا فرمایا تھا کہ یا اللہ میری امت چاہے کتنی بھی گناہ کرے ان کی چہروں کو نہ بگاڑنا. تو آج حضور کے دعا کے صدقے دیکھیں کہ ہمارے اتنے بڑے گناہ ہیں نامِ اعمال میں, پھر بھی ہمارے چہرے نہیں بگڑی جاتے. پچھلی امتوں کی جو نامِ اعمال تھی ان کے بنیاد پہ ان کے چہرے بگڑ دیے جاتے تھے, گناہ کے عوض ان کے چہرے بگڑ دیے جاتے تھے. آج اللہ کا کروڑوں کروڑوں احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پاک سرزمین پہ حاضری نصیب فرمایا. یا مولا تیرا بہت بہت شکریہ. یا میرے مولا تیرے سے یہی التجا ہے کہ ہر مسلمان کو مولا تو یہاں پہ آنے کی توفیق دے اور باادب حاضری کا شرف عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. بند کر دیں.